चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अप्रैल की पहली तारीख़ आने वाली है। उसमें अप्रैल फूल के नाम से कुछ मनाते हैं, लोगों को झूठ बोलकर हंसाते हैं, धोखा देते हैं और भी बहुत सारी बातें उसमें की जाती हैं, बहुत सारे काम किए जाते हैं। मैं उसी को सामने रखते हुए आपको कुछ बातें बताना चाहता हूँ। सबसे पहली बात, अप्रैल फूल मनाना ये कैसा है, जायज़ है या नहीं, शरीयत में इसका क्या हुक्म है। हदीस में आता है, मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम, जो जिस कौम से मुशाबहत इख्तियार करता है वो उन्हीं कौम में शामिल हो जाता है। ये हदीस अबू दाऊद शरीफ में मौजूद है, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 559 पे, और मिशकात शरीफ में भी सफ़ा नंबर 375 पे मौजूद है। और दूसरी बात, इस अप्रैल फूल मनाने में ये भी है कि इसमें अप्रैल फूल मनाने में किसी भी तरह का कोई मफाद नहीं है, कोई फ़ायदा नहीं है। बस एक दूसरे को जो है धोखा देना है, मजाक उड़ाना है, बस यही होता है। किसी भी तरह का इसमें फ़ायदा नहीं है। और नंबर 3 इसमें यह है कि झूठ बोला जाता है, झूठ कहा जाता है हंसाने के लिए, धोखा देने के लिए, अप्रैल फूल बनाने के लिए झूठ का सहारा लिया जाता है। और इस्लामी नुक्ते नज़र से झूठ कहना हराम है, बिल्कुल इजाज़त नहीं है। हदीस में आता है, मुनाफिकीन की जो अलामतें हैं उनमें से एक अलामत झूठ कहना भी है। इज़ा हदसा कज़बा, कि जब वो झूठ कहता है, जब वो बात करता है तो झूठ कहता है। यह हदीस आपको बुखारी शरीफ में मिल जाएगी, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 79 पे, मुस्लिम शरीफ में जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 78 पे। लिहाजा ये मुनाफिकों की अलामतें में जो है, उनकी अलामतों में शुमार किया गया है, इसीलिए इससे भी बचना चाहिए। और इसी तरह नंबर 4 ये भी है कि इसमें धोखा दिया जाता है, धोखा देते हैं। हदीस में आता है, मन गस्सना फलैसा मिन्ना, कि जो धोखा दे वो हम में से नहीं है। यह हदीस मुस्लिम शरीफ में मौजूद है और अबू दाऊद शरीफ में भी मौजूद है। और इसी तरह इसमें जो मजाक किया जाता है, मजाक की भी शरीयत में हद है, हुदूद हैं। अगर हुदूद से तजावुज़ करेंगे तो फिर मजाक करना भी नाजायज़ होगा। मजाक में आप झूठ कहते हैं या मजाक करते हैं जिससे किसी को तकलीफ पहुंचती है, तो फिर ये जायज़ नहीं है। तो मजाक भी हद में है। मजाक शरीयत में करना है, पसंदीदा है, लेकिन कसरत मजाक करना, मजाक इतना ज़्यादा करना कि जिससे जो है लोग परेशान हो जाएं कि हमेशा मजाक करता रहता है, ये भी बेहतर नहीं है, मुनासिब नहीं है। और इसमें मजाक किया जाता है और इसमें झूठ कहा जाता है, धोखा दिया जाता है अप्रैल फूल मनाने में। और इसी तरह एक हदीस में आता है, वैलुल लिल्लज़ी युहद्दिसु बिल हदीसी लियुज़हिक बिहिल कौमा फयुकदिबु वैलुल लहू। ये हदीस जो है तिरमिज़ी शरीफ में जिल्द नंबर 2 पे मौजूद है, कि जिसमें आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया है कि जो आदमी झूठ कहता है ताकि लोगों को हंसाए, लोगों को हंसाने के लिए झूठ कहता है, ये उसकी जो है बर्बादी हो, वो हलाक हो जाए, वो खसारे में है। तो इसीलिए अप्रैल फूल में ये जो बातें की जाती हैं ये सरासर इस्लामी नुक्ते नज़र के ख़िलाफ़ है। एक हदीस में आता है, जो हदीस आपको मुस्नद अहमद में, अबू दाऊद शरीफ में मिल जाएगी। हज़रत अब्दुल्ला बिन आमिर रदियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाते हैं, छोटे से बच्चे थे, उनका वाक़या वो बयान करते हैं कि एक मरतबा हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम हमारे घर पे आए हुए थे, हमारे घर में बैठे हुए थे। तो मेरी वालिदा ने मुझे बुलाया, तो जब बुलाया कहा कि इधर आओ, मैं कुछ देना चाहती हूँ, मैं तुम्हें कुछ दे रही हूँ। कौन? हज़रत अब्दुल्ला बिन आमिर बयान करते हैं, कहते हैं मेरी वालिदा ने मुझे बुलाया और मैं छोटा सा बच्चा था, अभी छोटा सा मतलब छोटा बच्चा नहीं था, फिर भी समझदार था। तो मेरी वालिदा ने जब मुझे बुलाया कि इधर आओ, मैं कुछ देना चाहती हूँ, तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मेरी वालिदा से फरमाया, क्या वाकई तुम कुछ देना चाहती थी? न जी, मैं खजूर देना चाहती थी। तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अगर तुम खजूर न देती, कुछ भी न देती, सिर्फ बच्चे को बुलाने के लिए, अपनी तरफ लेने के लिए अगर तुम ये काम करती जो अभी तुम कर रही थी कि मेरी तरफ आओ, मैं कुछ देना चाहती हूँ ताकि बच्चा तुम्हारे पास पहुंच जाए, ये भी झूठ में शामिल होता, ये भी एक तरीके का झूठ है। तो झूठ की शरीयत में बिल्कुल इजाज़त नहीं है।
چاہے آپ مذاق میں کریں یا کسی کو اپنی طرف بلانے کے لیے کریں, کسی کو ہنسانے کے لیے کریں, یا پھر جو ہے آپس میں جو ہے مذاق میں ہنسی میں اس طرح کی جھوٹی باتیں کریں, اس کی شریعت میں سخت مذمت ہے اور جھوٹ شریعت میں حرام ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب جھوٹ کہتا ہے آدمی, اس کی جو منہ سے, اس کی زبان سے جھوٹ کی وجہ سے جو بدبو نکلتی ہے اس کی وجہ سے فرشتے اس سے دور ہو جاتے ہیں, میلوں دور ہو جاتے ہیں. اسی لیے اس کی شریعت میں بالکل اجازت نہیں ہے. جہاں تک تاریخی باتیں ہیں کہ تاریخ کی کتابوں میں بہت ساری باتیں موجود ہیں اس کے متعلق کہ یہ جو اپریل پھول مناتے ہیں کیوں مناتے ہیں, وجہ کیا ہے, بہت ساری باتیں. کچھ کہتے ہیں کہ اس میں جو ہے جنوری کے مہینے سے جو شروع کیا گیا, اس سے پہلے اپریل کے مہینے سے جو ہے انگریزی مہینہ شروع کیا جاتا تھا, سال کا آغاز کیا جاتا تھا, بعد میں جنوری مہینے سے جو ہے جنوری کے مہینے سے شروع ہوا. تو یہ بھی ایک جو ہے واقعے کے طور پہ بیان کرتے ہیں. اور بعض حضرات کہتے ہیں کہ مسلمانوں کو کسی جگہ جو ہے بلا کر دھوکے سے مارا گیا تھا اپریل کے مہینے میں, اسی لیے اس کو منایا جاتا ہے. یہ تاریخی روایتیں بہت ساری کتابوں میں موجود ہیں, لیکن جہاں تک ان کی حقیقت کی بات ہے, حقیقت پہ جو ہے کوئی ایسی دلیل, ٹھوس دلیل ہو کہ یہ جو منایا جاتا ہے کیوں منایا جاتا ہے, اپریل پھول کیوں منایا جاتا ہے, اس کے لیے کوئی ٹھوس دلیل نہیں ہے. اور جب دلیل نہیں ہے تو اس میں کوئی کلام کرنا بھی نہیں چاہتا ہوں, کیونکہ جب بات وزن نہ ہو, بات میں وزن نہ ہو, بات جو ہے پختہ نہ ہو, تو پھر اس پہ کلام کرنا بھی مناسب نہیں ہے. اسی لیے میں اس کی تاریخی حقائق پہ گفتگو نہیں کر رہا ہوں, لیکن مسئلہ آپ کو اتنا بتا رہا ہوں. یہ یاد رکھیں کہ اپریل پھول منانا یا اس میں کسی بھی طرح کی شرکت کرنا, شریک ہونا, کسی بھی طرح بالکل اس میں اجازت نہیں ہے شریعت میں. اس سے مکمل پرہیز کریں, مکمل بچیں. بارے میں یعنی اپریل پھول کے بارے میں ایک بات میرے ذہن میں آ رہی ہے, وہ آپ کو بتا دوں جو آپ کے لیے فائدہ مند ہو. بات یہ ہے کہ یہ جو مشابہت کی بات میں نے کہی ہے یہ تو نص قطعی سے ثابت ہے, حدیث جو ہے متواترہ اس میں موجود ہیں. اور وہ جو حدیث ہے میں نے ابو داؤد شریف کی حدیث پیش کی ہے, وہ بہت مشہور حدیث ہے اور بہت ہی اعلیٰ درجے کی حدیث ہے. اور یہاں پر ایک واقعہ جو حضرت مولانا اشرف علی تھانوی نور اللہ مرقدہ نے اپنے مواعظ میں لکھا ہے, وہ مشابہت کے بارے میں ہے. آپ کو یہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ کہیں گے ہاں مشابہت تو ہم کر لیتے ہیں, کیا تھوڑی بہت مشابہت کر لیتے ہیں, کیا اس سے فرق پڑتا ہے. تھوڑی بہت بھی مشابہت سے کیا فرق پڑتا ہے آپ کو اس سے پتہ چلے گا. واقعہ یہ ہے کہ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی اپنی کتاب میں لکھتے ہیں, اپنے مواعظ میں لکھتے ہیں کہ ایک پیر صاحب تھے, وہ راستے سے جا رہے تھے اور ہولی کا دن تھا, غیر مسلموں کا جو تہوار ہے ہولی جس میں رنگ کھیلتے ہیں. تو راستے سے جا رہے تھے, پان کھاتے ہوئے جا رہے تھے, اور جب راستے سے گزر رہے تھے ایک گدھا کھڑا ہوا تھا. گدھا ایسے ہی کھڑا ہوا تھا راستے کنارے, انہوں نے جو ہے دیکھا کہ گدھا کھڑا ہوا ہے تو انہوں نے مذاقن گدھے پہ جو ہے پان کی جو تھوک ہے اس کو انہوں نے اس پہ تھوک دیا, اور یہ کہتے ہوئے تھوکا کہ تجھے کسی نے رنگا نہیں ہے, میں رنگ دیتا ہوں. یہ کہہ کر انہوں نے تھوک دیا. پھر اس کے بعد کچھ دنوں کے بعد جب ان کی وفات ہو جاتی ہے, ایک ان کے مریدین میں سے ایک مرید خواب میں دیکھتا ہے, پوچھتا ہے کہ حضرت کیا حال ہے آپ کی, اللہ نے آپ کے ساتھ کیا کیا. تو انہوں نے بتایا کہ مجھے تو عذاب ہو رہا ہے, اور صرف اس وجہ سے کہ وہ جو واقعہ تھا گدھے کے اوپر جو میں نے یہ کہتے ہوئے تھوکا تھا کہ تجھے کسی نے رنگا نہیں ہے, میں رنگ دیتا ہوں, اور وہ دن ہولی کا تھا. ذرا سی مشابہت, غور کریے, ذرا سے مشابہت کی وجہ سے اللہ نے ان کی پکڑ کر لی. اسی لیے یہ مت سوچئے کہ اپریل پھول تو مناتے ہیں, ذرا سے مشابہت ہے کیا فرق پڑتا ہے اس سے. اسی لیے یہ غلطی مت کریں, ذرا سے بھی فرق پڑتا ہے یا نہ پڑتا ہے اللہ تعالیٰ پکڑ سکتا ہے آپ کو. اسی لیے اس سے مکمل بچیں. اور جہاں تک مشابہت کی باتیں ہیں یہ بہت ہی خطرناک چیز ہے. شریعت میں اس سے جو ہے سختی سے منع کیا گیا ہے کہ ذرا سی باتوں پہ بھی ان سے مشابہت نہ کریں. جو وہ لوگ اپنا رہے ہیں ان کا اپنا طریقہ ہے وہ. اللہ تعالی ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ان گناہوں سے اور جھوٹ کہنے سے, اپریل پھول منانے سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. آمین یا رب العالمین.